ذوالوقار علماء اسٹیج صدر اجلاس نقیب اجلاس معزز سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ علی نعمائہ الشاملہ سبحان اللہ وآلائہ الکاملہ والصلاة والسلام علی محمد المصطفیٰ سبحان اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وعلی آلہ المجتبی اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ببرکت بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى سبحان الله سبحان الله آمنت بالله وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من كنت مولا فهذا علي مولا سبحان الله وقال تبارك وتعالى في القرآن المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين آمنت بالله وصدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الأشرف الوارث المبين آمين حضرات الحمد لله آپ کا عظیم الشان اجلاس باب اجابت میں قبول ہو چکا سبحان اللہ مقبول ہو گیا اور کامیاب ہو گیا اللہ کا شکر تین حیثیت سے میں آپ کو مبارکباد دے رہا ہوں ہندوستانی ہونے کی حیثیت سے ہم احسان فراموش نہیں ہیں بے شک ہم پہ احسان ہے حضور غریب نواز کا سبحان رجب کی 6 تاریخ آپ کو مبارک آپ کو بھی مبارک سبحان اللہ دوسری مبارکبادی پیش کر رہا ہوں میں دو مصروں کے ساتھ مبارکبادی دو مصروں کے ساتھ دوسری مبارکبادی یہ وہ سرزمین ہے کہ یہاں تبصرہ کیا نہیں جاتا ہے یہاں فیصلے لکھے جاتے ہیں منڈی یہ پنچن پاک کا کرم ہے مبارکباد پیش کر رہا ہوں میں دو مصروں کے ذریعے حقیقت جاننا ہو تو سنو مجھ سے حقیقت جاننا ہو تو سنو مجھ سے خوشبوؤں کا قبیلہ کلی کے پیچھے ہے خوشبوؤں کا قبیلہ کلی کے پیچھے ہے نہیں ہے
نماز کی عظمت سے انکار مجھے نہیں ہے، نماز کی عظمت سے انکار مجھے، نماز حق ہے اور حق علی کے پیچھے، نماز حق ہے یا رسول اللہ، یا علی، تیسری مبارکبادی ایک شعر کے ذریعے سنیں گے، میں نہیں چاہتا ہوں کہ ایسا سانپ کی طرح میرے اوپر برسات کریں، لیکن آپ زبان ضرور کھولیں گے، اور یہ دو مصرے سننے کے بعد میری گزارش رہے گی کہ جہاں بیچ میں جگہ خالی ہے وہ آپ پر بھی کریں گے۔ تیسری مبارکبادی پیش کر رہا ہوں میں، آپ تھوڑا توجہ دیں، میں یہ کہوں کہ سبحان اللہ کہیں تو یہ منڈی کی توہین ہوگی حضرت، اگر میں یہ کہوں، ویسے بھی میں اس کا قائل نہیں ہوں، میں کہ بار بار کہو یہ کہو، ہاتھ اٹھا کے کہو، جی ہاتھ لہرا کے کہو، اٹھتے ہوئے ہاتھ کو ہم نے جب نہ پہچانا، اٹھے ہوئے ہاتھ کو ہم نے مقام قدیر میں نہ پہچانا تو اب کیا پہچانو گے، اب کیا پہچانو گے، اور جو کل کسی نے پہچانا علی مدد کی جانب سے سنا جا رہا ہے وہ یا تو بزر ہو گیا، یا مقداد ہو گیا، یا سلمان ہو گیا، یا میسم ہو گیا، دورے جدید میں جس نے اٹھتے ہوئے ہاتھ کو پہچانا وہ غلامان حیدر ہو گئے۔ دو مصروں کے ساتھ میں مبارکباد پیش کر رہا ہوں، دو تاریخ آپ نے سمجھ لی، چھ تاریخ، تیرہ تاریخ، اب آج کی تاریخ، اب سماعت کریں، دور تک ماضی صاحب کر رہا ہوں، دور تک آواز دیتی رہ گئی جنت مجھے، دور تک آواز دیتی رہ گئی جنت مجھے، میں نے مڑ کر بھی نہ دیکھا مدینہ جاتے ہوئے، میں نے مڑ کر بھی نہ دیکھا مدینہ جاتے ہوئے، بلغ العلا بکمال ہی، کشف الدجا بجمال ہی، حسن جمی و خصال ہی، صلو علیہ و آلہ، انشاءاللہ تقریر تو نہیں، میں آپ کو آج میسج دے رہا ہوں، پیغام دے رہا ہوں، اور تینوں تاریخ کی نسبت جی حضرت، جب تیرہ ہے نا تو کس کی ماں نے جنما ہے وہ بیٹا کہ تیرہ کے بعد بائیس کو نکال دے، توجہ دے، تیرہ کے بعد بائیس نکال رہے ہیں لوگ، بائیس کی جگہ ستائیس، اٹھائیس، پندرہ، سولہ، سترہ رکھ رہے ہیں لوگ، لیکن ہم وہ ہیں کہ ظہر کو ظہر ہی میں پڑھیں گے، اصل کو اصل ہی میں پڑھیں گے، مغرب کو مغرب ہی میں پڑھیں گے، ہم وہ ہیں کہ قرآن کو قرآن مانیں گے، حدیث کو حدیث مانیں گے، کل جو باعث ہے آج بھی باعث رہے گی اور صبح تک باعث ہی رہے گی، کسی کے باپ کی طاقت شریعت ہے کہ باعث کو پندرہ میں لے آؤ، اپنی کھیتی ہو رہی ہے جی، دائیں سے ہل جوڑ دیا جی، اگر بارہ بیگے کا چک ہے تو دیگر سے چاہے جوت لو وہ تیری کھیتی ہوگی، یہ نبی کی کھیتی ہے، وہ تیری کھیتی ہوگی، یہ حسنین کی کھیتی ہے، وہ تیری کھیتی ہوگی،
یہ ہمارے مولا کی کھیتی ہے. اور کیسے مولا؟ مولا وفا کی راہ میں توجہ دیں. 22 کو 15 کرنے والوں, 22 کو 16 کرنے والوں, یا 22 کو بالکل بھلانے والوں, جی وفا کی راہ میں, وفا کی راہ میں کردار بن کر بولیں گے. وفا کی راہ میں کردار بن کر بولیں گے, ضرورت پڑی تو گفتار بن کر بولیں گے, ضرورت پڑی تو گفتار بن کر. 22 کے خلاف اگر زباں کھولا دی تو, 22 کے خلاف اگر زباں کھولا دی تو قسم سے قوت ذوالفقار لے کر بولیں گے, قسم سے قوت ذوالفقار لے کر بولیں گے. اور اگر آپ کا سماعتوں کا طریقہ بلند ہوا ہے تو فتووں کی زد میں, چار مصرے حوالے کر رہا ہوں حضور, فتووں کی زد میں. اچھا یہ بھائی صاحب آ سکتے ہیں؟ آ جاؤ, آ جاؤ, آ جائیے. ویسے ایک فرق ہوگا کہ تھوڑا جگہ بند تو جسم میں تھوڑی سی حرکت ہوگی. اور بس ابھی سلام ہونے والا ہے, ابھی بالکل ابھی انشاءاللہ بالکل ابھی, لیکن آپ تھوڑا جگہ تو چھوڑیں. آئیے, یہ میری گزارش ہے, دیکھیے حکم نہیں, حکم نہیں ہے, میری گزارش ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ گزارش قبول کی جاتی ہے جی. اور ویسے بھی ہم تو خانقاہ ہی ہیں نا, ہے نا جی, اہل باطل سے سرعام بچا رکھا ہے, اہل باطل سے سرعام بچا رکھا ہے, اہل باطل سے سرعام بچا رکھا ہے, ان خانقاہوں نے اسلام بچا رکھا ہے. سر باطل سے بڑی مٹا رہے ہیں لوگ, 12 کو 13 کر رہے ہیں جی, 22 کو 15 کر رہے ہیں, بہت کچھ کر رہے ہیں لوگ, لیکن جب تک خانقاہ ہے, جب تک خانقاہ, سمجھتے رہے, خانقاہ اور ہے, خانوادہ اور ہے. صحیح بات, جب تک خانقاہیں ہیں, اہل باطل سے سرعام بچا رکھا ہے, ان خانقاہوں نے اسلام بچا رکھا ہے. حشر میں نجات کے لیے کوئی سامان تو ہو, ہمارا ایک بچہ حافظ قرآن تو ہو, ہمارا ایک بچہ حافظ قرآن تو ہو. توجہ دیا, اگر آپ کی سماعت بلند ہے اور آپ تھوڑا بیدار ہوئے ہیں اور ذہن کو تھوڑا میرے حوالے کریں تو انشاءاللہ میں چار مشرے وہ پیش کر رہا ہوں جو فتووں کی زد میں ہے. ہاں فتووں کی زد, لیکن پرواہ نہیں ہے, پرواہ نہیں ہے. کیوں کہ زباں چپ تھی حرف دعا کہتے کہتے, زباں چپ تھی حرف دعا کہتے کہتے, ملی بھیک مجھ کو مشکل کشا کہتے کہتے, زباں چپ تھی حرف دعا کہتے کہتے, ملی بھیک مجھ کو مشکل کشا کہتے کہتے, محبت کا رشتہ نہ میسم سے چھوٹا, محبت کا رشتہ نہ میسم سے چھوٹا, زباں کٹ گئی مرتضی کہتے کہتے, زباں کٹ گئی. ہم نہ فتووں کی پرواہ کرتے ہیں, نہ جسمانی اذیت کی پرواہ کرتے ہیں, ہم عشق کے متوالے ہیں, ہم عشق کے بندے ہیں. اور منزل عشق میں اور عشق کی شریعت میں عتب فتوے کی گنجائش نہیں ہوتی ہے.
عشق کی منزل میں کوئی فتویٰ نہیں ہوتا. چاہا کائنات کے خالق نے پیار سے, حضور چاہا کائنات کے خالق نے پیار سے دنیا میں اپنا سب سے حسین اسم بھیج دوں. توجہ, چاہا کائنات کے خالق نے پیار سے دنیا میں سب سے حسین اسم بھیج دوں, محبوب کے بغیر رہوں گا میں کس طرح. فتویٰ, محبوب کے بغیر رہوں گا میں کس طرح, سایہ یہاں پہ روک لوں وہاں جسم بھیج دوں, سایہ یہاں پہ روک لوں وہاں جسم بھیج دوں. اور نسبتوں کے حوالے, چاہے وہ 6 رجب ہو, 13 رجب ہو, 22 رجب ہو, 27 رجب ہو, یا پورا رجب المرجب ہو, ساری نسبتوں کے حوالے سے میں عرض کر رہا ہوں, لیکن مراد الفاظ, تفسیر, تفسرہ, تعبیر یہ ذہن میں رہے. فتویٰ دینے سے پہلے, زبان کھلنے سے پہلے لفظوں کے ہزارہ معنی ہوتے ہیں, جملے کی ہزارہ مرادیں ہوتی ہیں, لیکن اگر آپ کا علم آپ کے پاس ہے تو اس علم کا صحیح استعمال ہونا چاہیے. سنے آپ, کبھی بندہ, کبھی مولا, کبھی معبود ہوتا ہے. توجہ دیں آپ, کبھی بندہ, کبھی مولا, کبھی معبود ہوتا ہے. توجہ ہے, ہم بندہ مانتے ہیں, ہم مولا مانتے ہیں, نصیری معبود مانتے ہیں. توجہ ہے, کبھی بندہ, کبھی مولا, کبھی معبود ہوتا ہے. علی ہوتا ہی وہ ہے جو لامحدود ہوتا ہے, علی ہوتا ہی وہ ہے جو لامحدود ہوتا ہے. ہمیں اپنے علی سے اتنی محبت, ہم نام لیتے ہیں وہاں موجود ہوتا ہے. کیا ہم نام لیتے ہیں علی, یہاں ہم نام لیتے ہیں وہاں موجود ہوتا ہے. آئیے بابا زبلن ایک بار اس عمل کو کر لیں جو خدا اپنے فرشتوں کے ساتھ کرتا ہے. اللہم صلی اللہ بابا دے بلند شریف, بابا دے بلند صلات و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. معراج, مولود کعبہ اور غریب نواز, حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام, یہ ساری چیزیں یاد رکھیے گا. سب پہ الگ الگ گفتگو نہیں کی جا سکتی, سب کو میں جملوں میں شریک کر رہا ہوں. آپ توجہ دیں, سرکار صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے لیے تشریف لے گئے. بولیے نا, دیکھیے پھر اوروں کی طرح ہمیں بھی بولنا پڑے گا. آپ اپنا معیار بالکل, ہاں آپ با معیار ہیں, اللہ آپ کو سلامت رکھے اور سارے بزرگوں کی دعا. اور یہ جو نوجوان ہیں, جوان ہیں سب, ماشاءاللہ میں نامزد تو نہیں کہہ سکتا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے قبلہ ماسٹر صاحب دام اقبال و تنویر صاحب اور جناب سلمان بھائی, جناب ماجد صاحب, یہ ہمارے بزرگوار ہیں, سامنے تشریف رکھتے ہیں. یہ سب اب سب آپ سب قابل مبارکباد ہیں جو, اور ساتھ ساتھ یہ بھی بارگاہ رب میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بالخصوص عمومی طریقے سے جتنے بھی لوگ بیمار ہیں اللہ شفا عطا فرمائے, اور بالخصوص مولانا فاہم صاحب اللہ تعالیٰ انہیں شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. آمین. بابا دے بلند کہیے آمین. جو بھی بیمار ہیں اللہ سب کو شفا دے. آمین. جو پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانی کو دور فرمائے. آمین. جو مقروض ہیں مولا بارک رحمت سے سبق دوشی عطا فرما. آمین. اور جن کے گھروں میں رشتے نہیں ہیں, خاص دعا ہے اللہ غیب سے سبب پیدا فرمائے. آمین, آمین سم آمین. بجاہ سید المرسلین معراج, توجہ ہے, میم
عین رے الف جیم. اردو جاننے والے سمجھتے ہیں نا جی. میں آج کی عربی نہیں پڑھ رہا ہوں, الف با جا یہ میں آج کی نہیں پڑھ رہا ہوں, جو پہلے پڑھ کے آیا تھا وہی پڑھ رہا ہوں. میم عین رے الف جیم معراج. الگ الگ کرو تو حرف بنے, ملا دو تو ایک لفظ بنا معراج. میم سے محمد, بولیے صلی اللہ علیہ وسلم. میم سے محمد, عین سے عرش پہ گئے. میم سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, عین سے عرش پہ گئے, رے سے راتوں رات گئے. رے سے راتوں رات, الف سے اللہ سے ملنے گئے, اور جیم سے جبریل کے ساتھ گئے. ہے نا معراج؟ معراج. اب بھی کچھ بولنے کی ضرورت ہے؟ بہت اچھی بولنے کی ضرورت, بہت اچھے قابل. میم سے محمد, عین سے عرش پہ گئے, رے سے راتوں رات گئے, الف سے اللہ سے ملنے گئے, جیم سے جبریل کے معراج. جی لیکن یا رسول اللہ, توجہ ہے یا رسول اللہ, یہ سب ٹھیک ہے لیکن آپ کی معراج کہاں؟ یہ سب ٹھیک ہے لیکن آپ کی معراج کہاں؟ آپ نے تو یہ فرمایا ہے کہ نالین پہن کر آپ چلے. جس عرش کے گود میں نالین نہ اترے وہاں نبی کی معراج نہیں. جس کے ولادت میں کعبہ جھک جائے وہاں نبی کی معراج نہیں. یا رسول اللہ پھر معراج ہے کہاں؟ ہے سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی الذی بارکنا حوله لنوریہ من آیاتنا انہ ہو السمیع البصیر. سب کو روند کر آ, سب کی معراج, سب کی معراج, اور پردے کے پیچھے آ, اس پردے کو ہٹا, جو چہرہ دیکھے وہ تیری معراج. توجہ دے آپ, توجہ دے آپ. سبحان اللہ, جو صورت نظر آ جائے وہ تیری معراج. کبھی فرصت ملے تو پوچھ لینا آمنا کے لال سے. کثرت سے درود پڑھو تو رات میں پوچھ لینا نیر اعظم سے. پابندی کرو, محبت کرو ان کے آل کی دلوں میں تو پوچھ لینا مکی مدنی مطلبی ہاشمی پیغمبر سے کہ سرکار پردے کے پیچھے تھا کون. توجہ ہے پردے کے پیچھے مین آیا تینا, مین آیا تینا, میری نشانی دیکھ جا, میری نشانی دیکھ جا. میں نے سوارا ہے, میں نے سلجھایا ہے, اور ایسی نشانی ہے کہ تو پہچان لے گا. توجہ ہے, اسے دیکھ لے وہ تیری معراج. پوچھو نبی سے کہ پردے کے پیچھے آقا تم نے دیکھا کیا؟ توجہ ہے, کیا دیکھا؟ خدا بیٹھ نہیں سکتا, بیٹھنے کے لیے ہاتھ پیر پشت کمر چاہیے نہیں. اللہ ان چیزوں سے پاک ہے. بیٹھے گا تو اکھڑیوں بیٹھے گا, پیر لٹکا کر بیٹھے گا, دو روزانو بیٹھے گا, اتیات کی صورت میں بیٹھے گا,
جس حیثیت سے بیٹھے گا دونوں پیر چاہیے یا نہیں؟ اللہ ہاتھ سے پاک، پیر سے پاک، جسم سے پاک، جسمانیت سے پاک، حیا سے پاک، حیولے سے پاک، تو پردے کے پیچھے اللہ پھر کسے دیکھ رہا ہے؟ نبی کسے دیکھ رہا ہے؟ نبی ام ہانی کے گھر میں آئے، نبی کے معراج نہیں، ام ہانی کے معراج، کعبے سے چلے کعبے کی معراج، نبی کی نہیں کعبے کی معراج، بیت المقدس میں چلے بیت المقدس کی معراج، جبریل کے ساتھ چلے جبریل کی معراج، براق پہ بیٹھے براق کی معراج، رفرف پہ بیٹھے رفرف کی معراج، آسمان افضل کی معراج، دوسرے کی معراج، تیسرے کی معراج، چوتھے کی معراج، پانچویں کی معراج، چھٹی کی معراج، ساتویں کی معراج، سدرۃ المنتہا کی معراج، حج تو یہ ہے عرش اعظم، عرش الہی، نور کا حیلہ، نور کا گھر، بیت الگو، بیت المعمور میں گئے نبی، ان کی معراج، نبی کی معراج تو اس پردے کے پیچھے ہے، سبحان نبی کی معراج تو یہ پروگرام چاہا کائنات کے خالق نے پیار سے، علی مدد کی جانب سے سنا جا رہا ہے، چاہا کائنات کے خالق نے پیار سے دنیا میں اپنا سب سے حسین اس میں بھیج دوں، محبوب کے بغیر میں رہوں گا کس طرح؟ محبوب کے بغیر میں رہوں گا کس طرح؟ سایہ یہاں پہ روک لوں، وہاں جس میں بھیج دوں، پردہ ہٹا، توجہ، پردہ ہٹا، اور جیسے پردہ ہٹا تو وہ گلی نہ تھی، حجرہ نہ تھا، جھوپڑی نہ تھی، پردے کے پیچھے شیش محل تھا، پردے کے پیچھے شیش محل تھا، جس طرف نبی دیکھتے تھے محمد ہی نظر آتا، توجہ دے، جس طرف نبی دیکھتے تھے محمد ہی نظر آتا تھا، ہم نے کہا آقا آپ اکیلے نظر آ رہے ہو کیا؟ توجہ ہے، مکمل ثبوت اور حوالے کی روشنی میں بات کر رہا ہوں میں، کبھی آپ سوچے کہ مولوی نثار لفظوں کی برسات، فصاحت و بلاغت کی مار یا جملوں کی تکرار کر رہا ہے؟ ہرگز نہیں، ثبوت و براہین اور دلیلوں کی روشنی میں کر رہا ہوں، یا رسول اللہ اس پردے کے پیچھے شیش محل کے ہر آئینے میں، ہر شیشے میں تم اکیلے ہو کیا؟ نبی معظم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب میں دنیا میں اکیلا نہیں آیا تو یہاں کیسے ہو سکتا؟ میں جب دنیا میں اکیلا نہیں آیا تو یہاں کیسے اکیلا ہو سکتا ہوں؟ کیونکہ میرا نور اور اس کا نور ایک ہے، توجہ ہے، میرا نور اس کا نور، نور واحد، اور اتنا ہی نہیں نور واحد، میری سوچ اس کی سوچ، میری نگاہ اس کی نگاہ، میری نظر اس کی نظر، اور حد تو یہ ہے، نبی نے تو کمال ہی کر دیا کہ میرا گوشت اس کا گوشت، اس کا گوشت میرا خون اس کا خون، توجہ دیا، اور جب ہی تو اسلام کی فاؤنڈیشن، اسلام کی بنیاد، اسلام کی بنا، ایک شعر میں حضرت بے دم واسی نے کہا تھا کہ بے دم یہی تو پاک ہے مقصود کائنات، بے دم یہی تو پاک ہے، تو اب پانچ جب مقصود کائنات ہے نا، توجہ ہے، اگر پانچ مقصود کائنات ہیں تو ہر جگہ پانچ، توجہ دے رہا،
ہر جگہ پہنچے. اگر مقصود کائنات ہے تب, اگر مقصود کائنات ہے تب. لیکن تعجب یہ ہے کہ ہم بولتے تو ہیں سمجھتے نہیں. زندہ مثال دے دوں, ہم بولتے تو ہیں زندہ مثال دوں. ابھی نعرہ لگا دو اسی اسٹیج میں اور اسی مجمع میں, اور مجموع میں بھی ہم نے نعرے سنے ہیں, خواجہ کا بھارت زندہ باد, خواجہ کا بھارت ہے نا, یہی نعرہ ہوتا ہے نا. یہ بھارت کس کا ہے؟ بھارت کا راجا کون ہے؟ راجا ہے بے شک. یہ ویسی بات ہے, یہ کچھ سیریس ہے, میں عرض کر رہا ہوں سیریس ہے بے شک. وہ خواجہ توجہ ہے, بتاتے ہیں کہ وہ آئے تو اسلام آیا بے شک ہے نا. دیکھو کچھ بولنا پڑے گا. وہ آئے تو ہندوستان میں اسلام آیا, اسلام آیا. بڑی محنت کی, بڑی جا پچھانے کی, اونٹ کو اٹھا لو, اونٹ کو بٹھا دو, بہت ساری باتیں ہیں نا. پانی بند کر دو, کر دو. بھیج دیا کاسے میں, پورا ساگر آ گیا. جان ہے اس بات میں بے شک, جان ہے. ہاں کاسا کتنا بڑا ہوگا سوچو, بولو. ایک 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 آئیڈیا, پانچ لیٹر, ڈھائی لیٹر, پانچ ڈھائی لیٹر کے بیچ میں پانی, ڈیڑھ دو لیٹر کا ہوتا, دو دو لیٹر پانی آ جائے. لیکن ہے سچ, لیکن ہے. گردہ پھاڑ رہا ہے مولوی, کاسے میں آنا ساگر بھر لیا ماشاءاللہ ہے نا جی. اونٹ بیٹھ جائے تو بیٹھ جائے, اٹھا نہیں. جب تک حکم نہ ہو, جب تک بہت کچھ ہے. گردہ پھاڑ رہا, پھیپرا پھاڑ رہا مولوی, ہند کا وہ ہندل ولی, ہندوستان کا راجا, خواجہ غریب نواز. اب وہی راجا, توجہ معاف کرے اللہ حضور, بڑی غلطی سے معافی سے. غریب نواز آپ کی بارگاہ میں یہ جملہ تو میں کہہ نہیں سکتا, لیکن بار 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 ہزار بار استغفار اور توبہ کر کے, حضرت اسی غریب نواز سے ایک ایسا حرام ہو جائے. حرام حرام ہوتا ہے, حرام حرام بری چیز ہے جی. اگر حرام ہو جائے تو کیا پھر اس کا بھارت رہا؟ حرام ہونے کے بعد بھی ہمیں ساگر بھروا رہے ہیں؟ صحیح بات, حرام کام کرنے کے بعد بھی تھبوٹوں کو بٹھا رہے ہو؟ کیا کہنے جو ہے, اور ایسا حرام کہ جس کا کوئی بدل نہیں. ہندوستان میں سب سے پہلا تازیہ غریب نواز, ہندوستان میں توجہ دیا. جزاک اللہ, جزاک اللہ, جزاک اللہ, جزاک اللہ, جزاک اللہ, جزاک اللہ. توجہ ہے, اٹھا کے دیکھو. لائبریری کا نام بتا رہا ہوں میں, لائبریری کا نام بتا رہا ہوں میں, پٹنہ, خدا بخش لائبریری, رامپور رضا لائبریری. فرصت ملے تو ہندوستان کی تاریخ پڑھ کر دیکھنا. چھوٹی موٹی کتابیاں نہیں,
رسالے میں تھا حرام. کیسا رسالہ؟ کس کا رسالہ؟ ہم تو اس کی مانیں گے جس کے قدموں کی ٹھوکر سے ہندوستان میں اسلام آیا. اسلام آیا ہے، اسلام آیا ہے جی، اسلام آیا ہے. اس کا مطلب تو یہ ہوا نا، اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ میٹھا، توجہ، اس کا مطلب یہ ہوا کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ، کڑوا کڑوا تھو تھو، یہی ہوا نا. اپنے مطلب کی ہوئی تو ساگر بھی بھروا دیا، اپنے مطلب کی ہوئی تو اونٹوں کو بھی بٹھا دیا جی، اپنے مطلب کی ہوئی نا تو سب کچھ کرا دیا جی. اور بڑے کی لکھت کی کاٹ کی بات آئی، کیا کہہ جی، کسی بڑے کی تحریر کی کاٹ کی بات آئی، حرام ہے، حرام ہے. ارے یہ حرام ہے، توجہ، یہ حرام ہے تو ساگر بھی نہ بھرا حضرت، یہ حرام ہے تو اونٹ بھی نہ بیٹھا، یہ حرام ہے تو پرتھوی راج چوہان کا بھی کوئی رول نہیں، یہ حرام ہے تو اجمیر میں راجا خواجہ آیا ہی نہیں. کس سے پوچھو گے؟ کسی اور سے مت پوچھو، خود نبی سے پوچھو نا. ارے خود نبی سے پوچھو نا، خود نبی سے پوچھو نا. رسول کے روزے پہ سرکار معین الدین چشتی چلے میں ہے. بولو بولو بولو، توجہ ہے. صرف 6 تاریخ کی بات کر رہا ہوں میں، 6 تو گزر گئی جی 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 جی. چلے میں ہے، برسوں رہے، برسوں رہے، سو رہے ہیں. معین اٹھ، معین اٹھ، ہندوستان جا. لفظ ہندوستان نہیں ہے، ہند ہے، ہند، ہند ہے. میں ہند کو ہندوستان بنا رہا ہوں، ہند کو ہندوستان، کیونکہ یہ محبت ہے ہمیں، بے شک اس ملک سے ہمیں، اور محبت کی کئی وجہ ہیں، محبت کی کئی وجہ ہیں. سب سے بڑی وجہ، سب سے بڑی وجہ ہے کہ مجھے ہندوستان سے ایمان کی خوشبو آ رہی ہے. یہ نبی کا فرمان ہے، یہ نبی کا فرمان ہے، مجھے ہندوستان سے ایمان کی خوشبو. چلو بات تھی نبی کی، بات تھی نبی کی، بس ہوتی. لیکن مولا کائنات سے پوچھا، آپ کو کیا پسند ہے، آپ کو دنیا میں کون سی جگہ پسند ہے؟ حضرت مولا کائنات، توجہ دیں گا، حضرت ابو بکر صدیق کی صداقت سے انکار نہیں ہے، بے شک، لیکن وہ فاتح خیبر نہیں ہے، بے شک، توجہ دیں، حضرت عمر فاروق کی عدالت سے انکار نہیں ہے، لیکن وہ مشکل کشا نہیں ہے، بے شک. حضرت عثمان غنی کی، توجہ دیا، حضرت عثمان غنی کی صحابت سے انکار نہیں ہے، لیکن وہ بت شکن نہیں ہے، توجہ ہے، توجہ ہے. ہاں ہمیں کسی کی صحابیت سے انکار نہیں ہے، ایک صحابی کا خاتمہ بالایمان پیش کرو ہم مانیں گے، ہم مانیں گے کسی بھی صحابی، ضروری نہیں ہے، توجہ دیا، ضروری نہیں ہے کہ ہر صحابی، ضروری نہیں ہے. اصحاب دوست، اصحاب دوست، یزید کا بھی صحابی تھا، توجہ، یزید کا بھی اصحاب، نمرود کا بھی اصحاب، فرعون کے بھی اصحاب،
شداد کے بھی اصحاب، صحابی واحد اصحاب جمع، لیکن یہ ساتھی ہیں، دوست ہیں، حمام ہیں، لیکن ایمان کی حالت میں جو سرکار کو دیکھے، ایمان کی حالت میں جو سرکار کو دیکھے اور نبی اسے کہہ دے جی کہ بچ کے رہنا، تو باغی کے گروہ میں مارا جائے گا، بچ کے رہنا، تیری شہادت باغی کے گروہ میں ہوگی. توجہ دیکھیے جملے پہ غور کریں، مسلمان مسلمان لڑے تو شہید نہیں ہوگا، ادھر بھی صاحب ایمان، ادھر بھی صاحب ایمان، ادھر بھی صاحب ایمان، دونوں صاحب ایمان لڑے، اتفاق سے کسی کی موت ہو گئی تو کیا وہ شہید ہوگا؟ لیکن باہر نبی فرماتے ہیں تجھے باغی گرو شہید کرے گا، تجھے باغی گرو، باغی تو سمجھ میں آتا ہے یا رسول اللہ، لیکن شہادت اس کا مطلب باغیوں کے پاس ایمان نہیں ہو، توجہ دے، باغیوں کے پاس ایمان، ورنہ مخبر صادق، غیب کا پیغمبر، رسول اعظم یہ نہیں فرماتے عمار نام دے رہا ہوں میں، اب نام دے رہا ہوں میں، عمار پیٹ کی دھول جھاڑی، دھول بھول ہٹائی جی، اور آپ نے کمر تھپکی اور فرمایا تجھے باغی گرو شہید کرے گا، کس نے شہید کیا؟ تاریخ پڑھو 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 پڑھو، کیسے شہید ہوئے دیکھو، تو جو غیب دا نبی جو فرما دے اس کی بات صحیح ہے جی، یا دور اکبری کے مجدد کی بات صحیح ہے؟ توجہ دے آپ، ہاں توجہ دے، دور اکبری کہہ رہا ہوں، ہاں یہ دور اکبری نہیں ہے، ہاں دور اکبری وہ بھی مجدد تھا، کیسا مجدد؟ تیری نماز کو سلام، تیرے تقوی کو سلام، خدا داد صلاحیتوں کی بنیاد پر مجدد الف ثانی نے دین الہی کے ٹکڑے کر دیا اور ایسا دفن کر دیا کہ جتنا تراشو گے یا اور سوا ہوگا، جتنا تراشو گے یا اور سوا ہوگا، اسلام کا وہ پودا ہے کاٹو تو ہرا ہوگا، اسلام کا وہ پودا ہے کاٹو تو ہرا ہوگا، مخبر صادق نے کہا تو مومن مومن میں جنگ ہو جائے تو شہید نہیں ہوتا، توجہ ہے، ہاں اگر ظالم ہے تو جہاں ظلم ہے وہاں ایمان نہیں، کیا کہنے، توجہ دے رہا ہوں، جہاں ظلم ہے وہاں ایمان، ایک جملہ اور دے رہا ہوں میں، غور سے سنیے، ہمارے رسول منصف ہیں، مولا کائنات منصف ہیں، انصاف کرتے ہیں نا، بہت وزنی جملہ دے رہا ہوں حضور، اصلاح فرمائیے گا، انصاف نہیں کرتے تھے مولا کائنات، عدل کرتے تھے، عدل فرماتے تھے، انصاف کیا معلوم ہے؟ آدھا ادھر، نصف ادھر، یہ انصاف ہے، نصف سے بنا انصاف، اور عدل وہ ہے جس کا حق ہے، جس کا حق ہے اس کو اس کا حق ملے، انصاف اوروں نے کیا ہے، آدھا ادھر آدھا ادھر، ہمارے مولا نے عدل کیا ہے، اور انصاف کرنے والوں نے
توجہ دیں، انصاف کرنے والوں نے نہ گز چھوڑا، نہ ذرہ چھوڑا، نہ کھیتی چھوڑی، نہ زمین چھوڑی، اور بس چل گیا تو باغ بھی ہضم کر گئے، بس چلا تو باغ بھی ہضم کر گئے، وہ انصاف تھا۔ اور میرا مولا کیسا عادل ہے، خنجر چل گیا ہے، آپ پہ حملہ ہو گیا ہے، نماز فجر کا وقت ہے، آپ زخمی ہو گئے ہیں، خون بہ رہا ہے، ابن ملجم کو گرفتار کر لیا گیا ہے، باندھ لیا گیا ہے، آپ کی پٹی ہو رہی ہے، آپ کو سنبھالا جا رہا ہے، سامنے ابن ملجم گرفتار ہے۔ مولا کائنات نے دیکھا اور دیکھنے کے بعد فرمایا، حسن جلدی کر اور اسے میٹھا شربت پلا۔ قاتل ہے، قاتل ہے، اور قاتل کو شربت شیریں، یہ کیا ہے معلوم ہے؟ اس کا نام ہے عدل، اس کا نام ہے عدل۔ حضرات، تینوں نسبتیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے، بارگاہ رب میں دعا ہے کہ اللہ قبول فرمائے۔ آئیے باواز بلند گفتگو کو تھوڑا سا میں طول دے رہا ہوں، اگر آپ سب کی اجازت ہو تب، اجازت ہے؟ دیکھیے، میں ہاتھ بات اٹھانے کا عادی نہیں، آپ اپنے ہاتھوں کو سنبھالیے، اگر یہ ہاتھ سنبھل گئے نا اور کسی موقع پہ علی کے نام پہ اٹھ گئے نا، قسم سے کسی موقع پہ علی کے نام پہ اٹھ گئے نا، تو نثار ممبر رسول پہ بیٹھ کر ذمہ داری کے ساتھ یہ جملہ دے رہا ہے کہ علی کے نام پہ اٹھا ہوا ہاتھ ہماری بخشش کے لیے کافی ہے، ہماری مغفرت کے لیے کافی ہے۔ جب بھی یہ ہاتھ اٹھے، یاد رکھنا، یا تو نبی کے لیے اٹھے یا مولا کائنات کے نام کے لیے اٹھے، یقین جانی آئیے اٹھا ہوا ہاتھ آپ کو کامیابی اور کامرانی کی منزل تک پہنچا دے گا۔ آئیے، تین نسبتیں عرض کی تھی، میں نے کہا تھا نا کہ حرام کام کرنے والا ولی ہو ہی نہیں سکتا، بے شک حرام ہو اور پھر بنی نہیں۔ آپ سن رہے ہیں اے ایم سی کی اسلامی آواز۔ حرام کرے بلی، اور ایسا بلی جو ہندل بنی، ایسا بلی جو ہندوستان کا بلیوں کا بلی، وہ تازیہ بنا رہا ہے، دیکھیں ہندوستان میں، ہندوستان میں سب سے پہلا تازیہ اگر بنایا ہے تو غریب نواز نے بنایا، غریب نواز نے جی۔ پھر جرات کیسے ہوئی غریب نواز کے اس کار خیر کو، کار بخشش کو، کار مغفرت کو، حرام لکھنے کی؟ اگر یہ حرام ہے تو انا ساگر کا وجود نہیں ہے، یہ حرام ہے تو کوئی کرامت ماریز وجود میں نہیں آئی ہے، اور پھر ہندوستان میں اسلام بھی کوئی اور لایا ہے۔ صحیح بھائی جی، کہہ دو آس پاس کے شہر سے آ گیا ہو، ہو سکتا ہے آس پاس وجود بنائے جاتے ہیں، حضور وجود ہوتا نہیں ہے، وجود تو ہم بنا دیں، آپ بنا دیں، وجود بنانے میں کتنا وقت لگتا ہے؟ وجود بنانے میں کوئی وقت نہیں لگتا، نہ تاریخ ہے، نہ سن ہے، نہ ہجری ہے، نہ داستان ہے، نہ نسبت ہے، دل چاہا کسی کو کاتب کتاب لکھ دیا، کسی کو کاتب وحی لکھ دیا، کسی کو کچھ لکھ دیا۔ میرا چیلنج ہے کتابت وحی کے لیے ہجری، تاریخ، واقعہ، تطبیق، نسبت، لگاؤ، تعلق، یہ ساری چیزیں ہونی چاہیے،
تب جا کر ہے سایہ، تب جا کر ہے سایہ، اس سے پہلے سایہ نہیں ہوتا۔ بغیر تدبیر کے کمالات حاصل نہیں ہوتے۔ ارے دیکھنا ہونا معین اٹھ، ہندوستان جا، سرکار کہاں ہے یہ؟ آپ کی آنکھ کھلی؟ آقا یہ کہاں ہے ہند؟ تاریخ نہیں بلکہ سچی بات، قبر انور سے رسول کا ہاتھ نکلا۔ ارے اب تو پیچھے والے کچھ تو بول دو بھیا، قبر انور سے رسول کا دست نوری نکلا، اور خالی رسول کا ہاتھ نہ تھا جی، انگلی جھکی، توجہ دیں، انگلی جھکی، ہاتھ نکلا، ہاتھ نم ہوا، اور جہاں معین بیٹھے تھے وہاں نبی کے دست شہادت کی انگلی نے ہندوستان کا نقشہ بنا تھا۔ بولا توجہ دیا، ہاتھ اٹھا، ہاتھ نکلا، زمین پہ آیا، انگلی جھکی، نقشہ بنا، ایسے جانا ہے، ایسے جانا ہے، یہ بحری ہے، یہ خشکی ہے، یہ دست ہے، یہ صحرا ہے، اور یہ ہے اجمیر۔ یہ نبی کی زبان ہے، کیا کہنے، کسی مولوی کی زبان نہیں ہے، یہ نبی کی زبان ہے جی۔ اتنے بڑے غریب نواز کے کار خیر کو تم نے حرام کہا کیسے؟ سوال یہ نہیں ہے، سوال یہ نہیں ہے کہ کریں یا نہ کریں، الگ میٹر ہے یہ، الگ میٹر ہے یہ، سوال یہ نہیں ہے کہ بنائے یا نہ بنائے، الگ میٹر ہے، سوال یہ ہے کہ غریب نواز کا دامن تو صاف کرو۔ ارے غریب نواز کے دامن پہ جو بدنما داغ دیا ہے اسے تو صاف کرو۔ صحیح بات، مجھے ہندوستان سے، آپ کو ہندوستان سے، ہندوستان کے ہندوستانی مسلمانوں کو ہندوستان سے جو محبت ہے نا، وہ رسول کی وجہ سے ہے۔ مجھے ہندوستان سے ایمان کی خوشبو آتی ہے، یہ نبی کا فرمان ہے۔ کہاں ہے؟ مسجد نبوی میں ہے۔ پہلا گواہ سلمان فارسی، پہلا گواہ سلمان فارسی، دوسرا گواہ حضرت مقداد، توجہ، مقداد کی نسل گواہ۔ مجھے ہندوستان سے ایمان کی خوشبو آ رہی ہے۔ ہم نے مولا کائنات سے پوچھا، تعجب ہے صرف مولا کائنات سے ہی کیوں پوچھا تم نے؟ جس نے پوچھا مولا کائنات سے کیوں پوچھا، اس سے پہلے بھی تو پوچھ سکتے تھے، حق بنتا ہے، حق بنتا ہے، اس سے پہلے بھی تو سکتے تھے، پوچھنے والا جانتا تھا کہ ہم پوچھے کیسے، کیونکہ سلونی کہنے والا کوئی دوسرا نہیں ہے۔ توجہ ہے، جو چاہو مجھ سے پوچھو، یا تو پیغمبر ہے یا پیغمبر کا وصی ہے، یا تو نبی ہے یا نبی کا وصی ہے، جو چاہو مجھ سے پوچھو۔ ہم نے پوچھا آپ کو دنیا کی زمینوں میں کون سی زمین پسند ہے؟ حضرت مولا کائنات مشکل کشا حضرت علی مرتضی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے تین زمین پسند ہے۔ پہلی زمین وہ جہاں کعبہ ہے، دوسری زمین وہ جہاں سرکار ہے، اور تیسری زمین وہ جہاں سب سے پہلے اسلام آیا۔ توجہ ہے، ہندوستان۔ اور یہی وجہ تھی کہ مولا کے بیٹے نے بھی کربل میں یہی کہا۔ ارے کہاں بھاگو گے، کیسے دامن چھڑواؤ گے؟ علی نے کہا
رسول نے کہا، علی نے کہا، اب حسین کہتے ہیں چھوڑ دوں گا حجاز، چھوڑ دوں گا عرب، چھوڑ دوں گا شام، چھوڑ دوں گا دمشق، چھوڑ دوں گا کوفہ، میں ہندوستان چلا جاؤں گا، میں ہندوستان چلا جاؤں گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کوئی اور وجہ نہ تھی، کوئی اور وجہ نہ تھی۔ وہ جو کراچی کا لاہور کا قلندر نے کہا تھا نا کہ حرمین طیبین کو چھوڑ کر، حرمین طیبین کو چھوڑ کر، حرمین طیبین کو چھوڑ کر، اگر قلندر کے دل سے، قلندر کے زمین سے، اقبال کے من سے کوئی پوچھے نا تو وہ کہتا تھا سارے جہاں سے اچھا یہ ہندوستان ہمارا، ہم بلبلے ہیں اس کے یہ گلستان۔ یہ نبی کی نسبت تھی، یہ نبی کی نسبت تھی حضرات، کوئی اور نسبت نہیں تھی، کوئی اور نسبت نہیں تھی۔ سرکار معراج، میں نے آپ سے عرض کی، امین سے محمد علی سے پہ گئے، ریسے رات و رات گئے، علی سے اللہ سے ملنے گئے، جبریل سے، جبریل کے ساتھ گئے معراج۔ دو لفظ بس معراج پہ، نسبت ہے، معراج النبی بھی ہے، مولود کعبہ بھی ہے، 22 رجب بھی ہے، 6 رجب بھی ہے، 6 رجب بھی ہے۔ بلکہ یوں کہو نا کہ تعجب یہ ہے کہ شعر بول رہا ہے آج کا مولوی، قرآن کیوں نہیں بولتا؟ شعر بول رہا ہے بھائی، شعر مانا کہ وہ قرآن کا مفہوم ہے، مانا کہ وہ قرآن کا، لیکن جو اوریجنلٹی ہے، ریئلی ہے جی، جو لیگل ہے، اس کو پڑھ دو تو کتنا اچھا ہوگا جی۔ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، اس کو پڑھنے کے بعد تو ہونا کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ، اس کو پڑھنے کے بعد تو ہونا تیری نسل پاک میں ہے بچہ، بچہ نور کا تو ہے، عین نور تیرا، سب گھرانہ نور کا۔ آج کوئی شیر کہے کوئی کمال نہیں ہے، آج کوئی بند کہے کوئی کمال نہیں ہے، آج کوئی مصرع کہے کوئی کمال نہیں ہے، آج کوئی مدسس کہے کوئی کمال نہیں ہے، آج کوئی رباعی کہے کوئی کمال نہیں ہے، آج کوئی سانس کہے کوئی کمال نہیں ہے، آج کوئی علم عروج پر قلم اٹھائے کوئی کلام نہیں ہے۔ اب سے 1500 سال پہلے ایک ایسی کتاب آ گئی جس میں شعر بھی ہے، عروج بھی ہے، منطق بھی ہے، فلسفہ بھی ہے، سخن بھی ہے، کلام بھی ہے، حیات بھی ہے، سب کچھ ہے، اور اس کا نام ہے قرآن، اس کا نام ہے قرآن۔ تو پڑھو نا اسے، ارے اسے پڑھو نا۔ سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آیاتنا انه هو السميع البصير۔ معراج، بس 2-3 جملے بس سماعت کریں گے انشاءاللہ، بولیے زور سے کہیے انشاءاللہ۔ میں سب سے، سب کے حق میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے، بھائی سلمان صاحب کی عمر میں طولانی عطا فرمائے، نظامت، نقابت، شاعری، سخنوری، باجی صاحب بھی، آپ بزرگ ہیں ہمارے، آپ سب زندہ باد ہیں۔ مجمع بہت دیکھتے ہیں ہم، یقین جانیے مجمع بہت دیکھتے ہیں ہم، لیکن یہ جو علاقہ ہے نا آپ کا، یہ علاقہ، اب اس علاقے میں سارا نہیں، ہاں کبھی سارا گن لو آپ، مخصوص کچھ علاقے ایسے ہیں، ان مخصوص میں یہ منڈی بھی ہے۔ زندہ دل، زندہ مجاز، خوش عقیدگی، اور ان کے پاس وہی اسلام ہے۔ توجہ دیں آپ، میں بڑا وزندار جملہ کہہ رہا ہوں، ان کے پاس، آپ کے پاس وہی اسلام ہے جو حسین نے نکال کر دیا تھا۔ حسین نے نکال کر دیا تھا، نکال
کس سے نکالا تھا ذرا توجہ دو، کس سے؟ نمرود تھا، فرعون تھا، شداد تھا، حماد تھا، کوئی گپتا چندر گمار شرما تھا؟ پوچھنے کس سے؟ اس سے جس کو آج تک ہم کافر نہ کہہ سکے۔ اس سے نکالا جس کو آج تک ہم کافر نہ کہہ سکے۔ جملہ کیا جملہ جی؟ تو چھوٹے کون؟ یزید۔ یزید 6 مہینے کا بچہ قتل ہو رہا ہے، یزید کا اسلام زندہ ہے جی۔ چادر تطہیر چھینی گئی، یزید کا اسلام زندہ، تماچا مارا گیا، یزید کا اسلام زندہ۔ توجہ ہے، لاش گھوڑوں کے تاپوں میں روندی گئی، یزید کا اسلام زندہ۔ شبیہ پیغمبر کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، یزید کا اسلام پھر بھی دل نہ بھرا، پھر بھی دل نہ بھرا۔ 1-2 مہینے کے بعد مدینے میں جوان لڑکیوں کے ساتھ زنا بالجبر کیا، پھر بھی اسلام زندہ، پھر بھی اسلام۔ اس زنا کی سلے میں بیٹیاں بہنیں حاملہ ہوئیں، پھر بھی اسلام۔ صحابہ رسول کا قتل عام ہوا، پھر بھی یزید کا اسلام زندہ۔ مسجد نبوی کے صحن میں 3 دن تک گھوڑے باندھے گئے، پھر بھی یزید کا اسلام زندہ۔ نماز نہ ہونے دی، اذان نہ ہونے دی، پھر بھی یزید کا اسلام۔ اگر ایسا ہی اسلام یزید کا تو لعنت، بالکل لعنت ہے ایسا ہی اسلام پر۔ کمال یہ ہے کہ ظلم پہ ظلم، کفر پہ کفر ڈھل گیا، لیکن یزید کے کفر پہ کوئی فرق نہیں پڑا آج تک۔ یا تو چپ ہے یا خاموش ہے، ہم یزید کے کفر کا اعلان کرتے ہیں، ہم یزید کے کفر کا اعلان کرتے۔ اور ایک یزید ہی نہیں، آج بھی اگر حسینی آل کا کوئی دشمن ہے تو آج کا وہ کافر ہے، آج کا وہ کافر ہے، کل کا کافر تھا اور آج کا کافر۔ اسلام ہو ہی نہیں سکتا جو آل رسول کا دشمن، ایمان ہو ہی نہیں سکتا جو آل رسول کا دشمن ہو۔ اور کیسا رسول؟ بس ایک بات، معراج کی بات رہ رہی ہے، اجازت ہو تو میں جملہ عرض کر دوں بھائی۔ معراج، سرکار آرام فرما ہے، کہاں ہے؟ ام ہانی کے گھر۔ بس سیدھے سیدھے تاکہ آپ سمجھیں، سرکار سو رہے ہیں، چلو سوتے ہوں گے نبی۔ تعجب تو یہ ہے کہ نبی کو سلا دیا، کتابوں نے نبی کو سلا دیا اور بعد میں کہہ دیا نبی سوتا نہیں ہے۔ کیوں؟ جب سو گا تو نبی کا وضو ٹوٹے گا، اور نبی فرماتی ہے کہ میرا وضو نہیں، میں اکیلا ہی نہیں، میں تو ناپاک ہوتا ہی نہ ہوں۔ توجہ دے، بہت بہت بڑی بات کہہ رہا ہوں میں، کیونکہ جو ناپاک ہے وہ مسجد میں جا نہیں سکتا، جو ناپاک ہے وہ مسجد میں جا نہیں سکتا، اور میں تو جاتا ہوں، اور میرے ساتھ علی بھی، علی بھی اپنے جاتے ہیں۔ توجہ دے، حدیث ہے، حدیث ہے، اور یہ حدیث مشکات، یہ حدیث بخاری، یہ حدیث ترمذی، یہ حدیث نسائی، یہ حدیث ابو داؤد، یہ حدیث باقی، یہ حدیث شمائل ترمذی، 6 کتابوں میں ہے کہ میں اور علی حالت نجس میں بھی مسجد میں جا سکتے ہیں۔ کیوں بھیا؟ تمہاری شریعت الگ ہے کیا؟ علی ہو تو کیا ہوا، نبی ہو تو کیا ہوا، شریعت تو سب کی ایک ہے جی، شریعت تو سب کی ایک ہے۔
اچانک جبریل نے تھپڑ مارا. نثار کہاں ہے تم؟ ان کی ناپاکی کا اعلان کرنا قرآن کی آیت کا انکار ہے. قرآن کی آیت کا انکار ہے. اور اتنا ہی نہیں کہ انما یرید اللہ لیذوبانکم رسالۃ البیت یطہرکم تطہیرا. اتنا ہی نہیں, نبی فرماتے ہیں میں پاک پاک پشتوں سے پاک سلبوں سے منتقل ہوتا ہوا منتقل ہوتا ہوا یہاں تک آیا ہوں. ایک نبی نہیں, ایک علی نہیں کہہ لینے دو, ایک ابو طالب ہی نہیں, حضرت بنت اسد جتنے سلسلے نبی کے ہیں, جتنے سلسلے علی کے ہیں, جہاں تک پہنچے ہیں سب کے سب پاک, سب کے سب پاک. بس دو جملے سن لیجیے, بابا زبردست شریف پڑھ کے سنائیے. اللهم صل على محمد نبي الامي والي وصحبه وسلم صلاه وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. توجہ دیا, ام ہنی کے گھر سو رہے ہیں, اتفاق کیا ہم نے سونے پہ جی, لیکن سوئے نہیں. نبی سوتا نہیں ہے, نبی نہیں سوتا. جبریل آئے اندر چلے گئے. اب اس پہ بھی بڑے بحث ہے, کیوں گئے؟ ارے نور ہے تو جانے کا نہ ہے کیا بھائی, نور ہے تو چلا گیا. صحیح بات, رسول حرام میں ہے, جبریل کھڑے ہیں, توجہ ہے. اللہ نے فرمایا جبریل جلدی کر, دیر کیوں کر رہا ہے تو؟ واہ, یہاں ہورے کھڑی کھڑی پریشان ہے, فرشتے ہاتھ باندھے پریشان ہے, ساری جنت سجا دی گئی ہے, جنت کہہ رہی ہے جلدی کر جلدی کر مولا جلدی کر, تو جبریل کھڑا ہے. مولا میں اٹھاؤں تو کیسے اٹھاؤں, میں بیدار کروں تو کیسے کروں؟ رب نے فرمایا اتنی جلدی بھول گیا, معصوم ہے پھر بھی, معصوم ہے پھر بھی, پھر بھی اتنا ہی تو فرق ہے تجھ میں اور علی میں. توجہ دے دوستو, اتنا ہی تو فرق ہے, توجہ دے تجھ میں علی میں, تجھ میں علی میں. نسیان علی کو نہیں ہے, فرشتوں کو بھی نسیان نہیں تھا, وہ ادب تھا, وہ ادب تھا. ارے تم تو نسیان کی بات کہہ رہے ہو, ہم ہی جیان لے کے بیٹھے ہیں, تم نسیان کی بات کر رہے ہو, ہم نے تو برسوں پہلے نبی کو ہی جیان لکھ دیا. توجہ ہے, کہاں کھو گئے ہو؟ نبی معصوم ہوتا ہے, کل بھی معصوم تھا, آج بھی معصوم ہے, معصوم رہے گا, معصوم مخلوق ہے. مولا کیسے اٹھاؤں؟ ارے ہم نے تیرے ماتھے پہ تیرے پیشانی پہ اندر میں جو کافوری ٹھنڈک رکھی ہے نا, اس کا استعمال کر, کیسے کروں میں صورت ایسی, کیسے کروں میں سیرت ایسی کہ اغیار کلمہ پڑھیں, سیرت ایسی کہ اغیار کلمہ پڑھیں, صورت ایسی کہ یوسف بھی دیکھا کرے, صورت ایسی کہ یوسف بھی دیکھا کرے, پاؤں ایسے کہ جبریل آنکھیں ملے, پاؤں ایسے کہ جبریل آنکھیں ملے. ابن مریم سے بڑھ کر شفا ہاتھ میں, یہ تو کہیے کہ بڑی خیریت ہو گئی, آ گیا دامن مصطفیٰ ہاتھ. حضرت جبریل نے آنکھیں ملنا شروع کیا, رسول اٹھ گئے, کیا معاملہ ہے جبریل؟ جلدی چلو سرکار, جلدی چلو. باہر آ گئے, فرشتوں نے لہلانا شروع کر دیا, آقا ماذا اللہ آپ کس حالت میں سوئے تھے, یہ فرشتے کیوں نہلا رہے ہیں؟ نبی نے کہا ان سے پوچھو نا. فرشتوں نے کہا ہم نے دعا کی تھی مولا سے کہ اجازت دے دو ہم نہلا دیں, اور نہلانے کا ایک قطرہ پانی, توجہ ہے, نیچے نہیں گرنے دیں گے. مولانا نثار کیسی بات کرتے ہو تم, ایک قطرے کی بات کرتے ہو, وہاں پانی بہ رہا تھا. جب سرکار واپس آئے ہیں تو کنڈی ہل رہی تھی پانی, وہ کون سا پانی تھا؟ تھا وہ بھی ایمس کروں گا, جو پانی نبی کے جسم سے مس ہوا تھا ایک قطرہ نہیں بہا تھا, برتن میں جو بچا ہوا پانی تھا بعد میں وہ انڈیلا گیا تھا. توجہ ہے,
جی کیا کرے؟ اللہ نے کہا یہ پانی ہے جنت میں لے جاؤ چل جاؤ. حوروں کے پیشانی پہ مل دو تاکہ خوبصورتی بڑھ جائے, چاند ستاروں پہ بکھیر دو تاکہ روشنی بڑھ جائے, اور جو بچے فرشتوں ساری دنیا کے روئے زمین پہ بکھیر دینا تاکہ کہیں گلاب, کہیں چملی, کہیں امبر, کہیں کمبر, کہیں بیلا, کہیں بیلی, ساری خوشبوئیں پیدا ہو جائے. تو یہ جتنی خوشبوئیں ہیں نا, اے چاند جو دودھیا روشنی ہے نا, یہ میرے نبی کا دھوبن ہے. اے سورج جو چمک رہا ہے نا, یہ میرے نبی کا غسل کا بچا ہوا پانی ہے. نبی چلے, توجہ, نبی چلے, چلتے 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 آسمان, پہلا آسمان ذہن ہے, پہلا آسمان. ارے بھیا جب اتنا اہتمام کیا گیا ہے, اتنا اہتمام کیا گیا ہے تو آسمان کا دروازہ کھلا ہونا چاہیے تھا نا, جی نہیں کھلا ہونا چاہیے تھا. لیکن جب جبریل پہنچے ہیں تو آسمان کا دروازہ بند. ارے جبریل نے کہا کیا بات ہے محافظ افلاق, آواز دیا ارے کھولو نا, سرکار آئے جنت سجائی گئی ہے, سب کچھ کیا گیا ہے, تو پھر جنت کا دروازہ بند کیوں؟ محافظ افلاق باہر آتا ہے, رو رو کیس کرتا ہے, سرکار گستاخی معاف ہو, غلطی معاف ہو, یہ بے ادبی ہے, ہم عمدن قصدن جان بوجھ کر دروازہ بند کیا ہے, ہم نے سنا ہے کہ آپ رف رف پہ بیٹھ کے آ رہے ہیں, براق تو چھوڑ دیا آپ نے, رف رف کی تیز رفتاری اتنی بڑی ہے کہ یوں گئے اور یوں نکل گئے. آقا اسی دن کے لیے تو ہم عبادت میں ہیں, ہم ریاضت میں ہیں, ہم ذمہ داری میں ہیں کہ سرکار آئیں گے, جب تک سرکار کے طلبے کی خاک لے کر ہم پیشانی پہ نہ ملنے راستہ نہیں کھولیں گے, دروازہ نہیں کھولیں گے. دروازہ کھول دیا گیا, چلے گئے جی, خدا سے ملاقات ہو گئی. میں نے شروع میں کر دیا, پردہ ہٹا, وہاں تھی معراج, وہاں تھی معراج. اب آپ کہیں گے یہ اتنا بڑا سفر, کسی نے کہا ایک پل میں, کسی نے کہا دو پل میں, کسی نے کہا دس سال میں. صاحب قصص الانبیاء لکھتے ہیں کہ اتنا بڑا سفر 27 سال میں, اتنا بڑا سفر 27 سال میں, کیسے کنڈی ہلتی رہی 27 سال تک چلتے رہے, بچا ہوا پانی بہتا رہا 27 سال تک چلتے رہے. اس کی ایک مثال دے دوں, آپ سمجھ لیں میری گفتگو ختم ہے. ذرا محبت سے درود شریف پڑھیں, بابا دو بلند پڑھیں, زور سے پڑھیں اللہم. بھائی اگر میں مثال دے دوں سلمان بھائی کی تو شاید ماجد بھائی ناراض ہے, یہ فطرت ہے, ایسا نہیں. آپ کی مثال دیتا ہوں, بھائی جان کا نام یاد رکھ لیجیے, اللہ محمد اویس اشرفی, جی محمد اویس اشرفی, محمد اویس اشرفی پردھان جی ہے, توجہ ہے, اویس صاحب, اویس بھائی اشرفی صاحب کس سے مرید, کس سے مرید ہے؟ مظفر بھی حضور مظفر مجاہد دورہ سے, نور اللہ مرقدہ, اللہ تعالیٰ ان کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے. مجاہد ملت, مجاہد دورہ, اور ہندوستان ہی نہیں بلکہ ایشیا کو ایسا مجاہد نہیں ملتا ہے. بہت بڑی جہاد تھی آپ کی. آپ نے سوچا کہ میں ایک کارخانہ لگا رہا ہوں, اویس صاحب نے بنا دیا کارخانہ جی, اور اس کارخانے میں ظاہر بات ہے آج الیکٹریکل دور ہے, سارے کام بجلی سے ہونے ہیں. کوئی بھی کارخانہ فیکٹری لگا دی اویس صاحب نے, اس میں لگ بھگ 250-300 ورکر رہے, اس ورکر میں مینیجر بھی ہیں جی, جونیئر بھی ہیں, سینئر بھی ہیں, سب ہیں, الیکٹریشین بھی ہیں, سب ہیں, کمپیوٹر والے بھی ہیں, سب ہیں. لیکن ادگھاٹن نہیں کروں گا میں, اویس صاحب نے کہا میں افتتاح نہیں کروں گا, اوپننگ کم کروں گا جب حضور مجاہد دورہ آ جائے گا. توجہ ہے, حضور مجاہد دورہ, خط لکھا, باتیں کی, سرکار وقت دیجئے نا,
چاہے دو منٹ کے لیے ہو جی. سرکار دو منٹ کے لیے آ جائیے نا. آخرکار ایک مرید کی گزارش مرشد کی بارگاہ میں قبول ہو گئی. آپ نے تاریخ دے دی, ٹھیک ہے بھائی میں رجب کی 27 تاریخ میں آ رہا ہوں. توجہ ہے, تاریخ دی پہلی رجب میں, آنا کب ہے 27 رجب میں. اب بے چینی ہو گئی, بے چینی, رنگائی پوتائی لسائی بالکل فرش وغیرہ سب, اور مکمل طریقے سے سب کو سمجھا. مینیجر صاحب دیکھو آپ کا آفس گیٹ پر ہے, آپ کا آفس گیٹ پر ہے. میں اس وقت تو موجود نہیں رہوں گا کیونکہ میں تو اپنے پیر کے ساتھ رہوں گا نا, حضرت کے ساتھ رہوں گا, میں آگے بھی نہیں بڑھ سکتا, میں تو قدموں کے پیچھے رہوں گا. جیسے میرا پیر, جیسے میرا مرشی, جیسے میرا شیخ اپنا قدم گیٹ پہ رکھے کھڑے ہو جائیں گے. جب ہی سوچے کہ میں لکھ لوں, حساب کر لوں, کمپیوٹر کر لوں, کچھ نہیں, ایک دم کھڑے ہو جانا, چاہے 10 منٹ 20 منٹ, جی جتنی دیر سرکار میرے رہیں گے میرے مرشد آپ, ایک دم اٹینشن. جو بجلی میں تھا نا, بجلی میں, اس نے کہا دیکھو اگر سرکار میرے آ گئے نا ٹائم پہ تو میں سوچنا کہ بٹن بند کر دوں, بٹن جلا دوں, اسٹارٹر کر دوں, کچھ نہیں, بند ہے تو بند, جلانا ہے تو جلا ہوا, کھڑے ہو جانا. سبحان اللہ, توجہ ہے, کھڑے ہو جانا, بالکل ٹائم ویسٹ مت کرنا. جی اچھا, جو پانی کے ٹینک میں تھا نا, ٹینک میں جو پانی کو بدلتا تھا, ٹھنڈا گرم کرتا تھا, جی اس سے کہا دیکھو جیسے میرا پیر آ جائے تو یہ میں سوچنا کہ گرم پانی ہے تو ٹھنڈا کر لوں, ٹھنڈا ہے تو گرم کر لوں, بہتا ہے تو بہنے دینا, بس کھڑے ہو جانا. آخرکار منتوں کے بعد, سماجتوں کے بعد, دعاؤں کے بعد, انتظار کے بعد وہ تاریخ آ گئی. تاریخ آ گئی, اللہ اکبر کبیرہ, توجہ دے آپ, وہ تاریخ آ گئی. حضرت مجاہد دورہ, حضور مجاہد ملت, حضور مظفر حسین علیہ رحمت و رضوان, میں اس وقت کے لیے کہہ رہا ہوں علیہ رحمت, تشریف لے آئے. جیسے آپ داخل ہوئے مینیجر کھڑا ہو گیا. اب مینیجر کھڑا ہے اور حضور مجاہد دورہ اویس صاحب سے بات کر رہے ہیں. اویس صاحب سے 10 منٹ بعد, 20 منٹ بعد, 10 منٹ بعد, 20 منٹ باتیں ہوتی رہی. آگے گئے تو پانی والا بھی کھڑا ہے, پانی بہ رہا ہے, لائٹ جلا چکا تھا, وہ بھی کھڑا ہے, لائٹ بند کرے کون, کیونکہ وہ بھی تعظیم کے لیے ہے. ہر چیز اپنی جگہ کھڑی ہے کیونکہ مجاہد دورہ کے تعظیم میں پوری فیکٹری کھڑی ہے, ہاتھ جوڑ کیا, ہاتھ جوڑ کر. بلب جل چکا ہے تو بجھا نہیں سکتا کوئی, پانی بہ رہا ہے تو روک نہیں سکتا کوئی, ہاتھ جوڑے کھڑے ہیں تو ہاتھ کو نیچے نہیں گرا سکتے. اللہ نے فرمایا میرا حبیب آ رہا ہے, میرا محبوب آ رہا ہے, میرا نبی آ رہا ہے. ایک چاند نکالنے والے فرشتے, اگر چاند نکل چکا ہے تو نکل چکا, اسے ڈبونا مت. اے سورج کو ڈبانے والے فرشتے, اگر سورج غروب ہو چکا ہے تو ہو چکا, اسے اٹھانا مت. اے پانی کے بہاؤ کو روکنے والے فرشتوں, پانی بہ رہا ہے تو بہنے دینا. اے کنڈی کی حرکت کو روکنے والے فرشتوں, اگر کنڈیاں ہل رہی ہے نا تو ہلنے دینا, روکنا مت. نبی آ رہا ہے, چاند نکل گیا تو نکلا ہوا ہے, سورج ڈوب گیا ہے تو ڈوبا ہوا ہے, حرکتیں ہیں تو حرکتیں ہیں. بلکہ یوں کہنے دو, پاسٹ اسٹاپ, پرزنٹ اسٹاپ, فیوچر اسٹاپ, بھوت کال رک جا, بھوشیہ کال ٹھہر جا, ورتمان کال رک جا, زمانے حال رک جا, زمانے ماضی رک جا. پیغمبر چل رہا ہے, ہر جگہ اپنی جگہ کھڑی ہے, ہر شے اپنی جگہ کھڑی ہے. ایک گھنٹہ, دو گھنٹہ, ایک سال, دو سال, 27 سال بیت گیا اور نبی گھوم رہا ہے, نبی گھوم رہا ہے. یہی ہے معراج اور یہی ہے فلسفہ معراج. آئیے آخری بات, مولا کائنات اپنے بیٹے کو حکم دیتے ہیں کہاں سے, توجہ ہے, نجف اشرف سے. سبحان اللہ, نجف اشرف میں سرکار لیٹے ہوئے ہیں, کون, مولا کائنات علیہ السلام جلوہ فروز ہیں. حضرت امام حسن علیہ السلام کو حکم دیتے ہیں, بیٹے یہ جو مجوسی کا گھر ہے نا,
صبح کو نماز فجر کے بعد سننے کی بات ہے. بیٹھو بیٹے, بیٹھ جائیے. بس ابھی کھڑے ہوتے ہیں آپ کے ساتھ, ہم بھی کھڑے ہوں گے. ابھی ہم آپ کی سنت کو زندہ کریں گے. ابھی ہم کھڑے ہوتے ہیں, بیٹھیے. جی, بس سنتوں کو زندہ کرنا تو اہل سنت والجماعت کا شعار ہے, سنتوں کو مٹانا اغیار کا شعار ہے. جی, ارے ہم حسین کی سنت کو زندہ نہ کر سکتے تو نبی کی سنت کہاں پہنچو گے؟ تم کہاں پہنچو گے؟ گھر میں مسجد نبوی کا اتنا بڑا کیلنڈر, اتنا بڑا فل سائز کا جتنا بڑا ہوگا. جی, ہم نے کچھ گھروں میں دیکھا حضرت اگربتی بھی جلاتے ہیں اس کیلنڈر کے سامنے, اگربتی بھی جلاتے ہیں. کیا گارنٹی ہے کہ وہ کیلنڈر کسی مسلم پریس کا ہو؟ بولو, گارنٹی ہے؟ کعبے کا اتنا بڑا کیلنڈر کعبہ بنا ہوا اپنے گھروں میں لگاتے ہیں حضرت. جی جی, اگر گر جائے کسی وجہ سے یار, کوئی بچہ پیر دے دے تو قسم خدا کی اس گھر میں کوہرام مچ جاتا ہے. ماں باپ اتنا مارتے ہیں بچے کو, کیوں مار رہے ہو بھیا؟ کیوں, ارے کیوں مار رہے ہو؟ کیلنڈر ہے کسی کافر یا مشرک یا بددین کے پریس کا چھپا ہوا ہے, لیکن اگر بتی بھی جلاتے ہیں. جی, اگر بتی بھی جلاتے ہیں دیکھتے بھی ہیں. ایک چیز اور بتا دوں میں آپ کو, آج کل ایک لوہے قرآنی کا نقشہ چلا, اس کے نیچے لکھا ہوا ہے دیکھو تو برکت, دکان میں برکت, گھر میں برکت. الف لام میم, الف لام میم, الف لام را, ہا میم, عین سین قاف, یہ لوہے قرآنی ہے. کبھی جبریل سے پوچھا یہ لوہے قرآنی کیا ہے؟ کبھی جبریل سے پوچھا لوہے قرآنی کیا ہے؟ ترجمہ کرنے والوں سے پوچھا ہم نے, مفسرین سے پوچھا ہم نے, یہ لوہے قرآنی کیا ہے؟ کسی نے کہا کہ اللہ جانے اس کا رسول جانے, کسی نے کہا فقط اللہ جانے, کسی نے کہا ہم نہ جانتے. لیکن جبریل نے کہا کہ جتنے بھی لوہے قرآنی ہیں آیت متشابہات ہیں, اللہ تو جانتا ہی ہے, رسول تو جانتا ہی ہے, ان سب میں پانچ ہیں. سب میں پانچ ہیں, یا تو کہیں علی ہے, یا کہیں حسن ہے, کہیں حسین ہے, کہیں فاطمہ ہے, کہیں محمد ہے. آیت متشابہات کا نام پنچن پاک, یہ مراد ہے. تو لوہے قرآنی کو ہم دیکھتے ہیں. جی, کیا ہے لوہے قرآنی؟ کیا ہے؟ کعبہ ہے. کیا ہے؟ مسجد نبوی ہے. کیا ہے؟ ارے پیرانی پیر, دستگیر, روشن ضمیر, بغداد والے کا روزہ ہے. کیا ہے؟ غریب نواز کا روزہ ہے. کیا ہے؟ صابر پاک کا روزہ ہے. کیا ہے؟ نظام الاولیاء کا روزہ ہے. کاغذوں میں ہے نا, کہاں ہے؟ کاغذوں میں. اور اگر ہم نے امام حسین کا روزہ لکڑیوں سے بنا لیا تو, تھوڑا بڑا بنا لیا تو, تھوڑا بڑا بنا لیا تو کیسے؟ جی سبحان اللہ. بھیا ایک دس دن کے دکان سے تم خرید کے لا رہے, اسے گھر میں ٹانگ رہے, اگر بتی جلا رہے, امام حسین کا روزہ بھی ٹانگتے ہو تم؟ صحیح بات, ٹانگتے. امام حسین کا بھی روزہ ٹانگنا چاہیے, برکت ہے. اب ہم اسے ریئلی اور ریزیڈنٹی دے رہے ہیں. جی, اپنے ہاتھوں سے چھیل رہے ہیں. غریب نواز فرماتے ہیں عبداللہ بائمانی ذرا لکڑی تو لا, توجہ ہے. عبداللہ بائمانی نام ہے, یاد رکھنا, موت آئے گی لیکن ابھی نہیں. عبداللہ بائبانی کو موت آئے گی لیکن ابھی نہیں. کب؟ جب حضرت خضر علیہ السلام کو آئے گی. جب حضرت خضر علیہ السلام کو آئے گی, عبداللہ بائبانی کو بھی آ جائے گی. زندہ ہیں اس وقت جب خادم تھے آپ, نام جے پال جوگی تھا, اسلام لایا, آپ نے مسلمان کیا اور پھر آپ کی خدمت میں رہا, آپ نے دعا دی, نظروں سے غائب ہوا, مدد کرتا ہے, حمایت کرتا ہے. جے پال جوگی بانس لے کر آ, جے پال جوگی بانس لا رہا, چھیلو کاٹو. کیوں سرکار؟ اپنے موری سے آلہ کا روزہ بنائیں گے. تب جدے ہیں اپنے جدے آلہ موری سے آلہ کا. سرکار تاریخ کیا ہے؟ سرکار تاریخ کیا ہے؟ کچھ ہی دنوں کے بعد چاند دکھے گا, کچھ ہی دنوں کے بعد چاند دکھے گا, اور چاند دکھتے ہی ہم کالے لباس پہنیں گے. میں ثبوت دے رہا ہوں اس شخصیت کا جو کاسا بھروا رہے ہو تم, جو اونٹے بچھا رہے ہو,
یہ ان کی تاریخ ہے، یہ ان کی تاریخ ہے۔ حضرات نجف میں لیٹے ہوئے مولا کائنات نے حضرت امام حسن سے فرمایا کہ وہ جو پڑوس میں مجوسی ہے، توجہ، مجوسی ہے، صبح کو فجر کی نماز کے بعد جانا اور یہ کہنا کہ بچی کی دعا اللہ نے قبول کر لی، ایک چھوٹی سی بچی کی دعا اللہ نے قبول کر لی، بس سرکار والد گرامی حضور امیر المومنین اتنا ہی، ہاں بیٹے اتنا ہی کہنا، آپ نے چاہا حالت خواب میں پوچھنا کہ آقا مولا وجہ، لیکن کہاں وجہ ہے، کچھ نہیں، اٹھے صبح کو نماز پڑھی، مجوسی کے گھر پہنچے، دستک دیا، دروازہ کھولا، چہرہ حسن دیکھ کے مجوسی پانی پانی ہو گیا، ڈر گیا، میرے گھر آج خیر نہیں ہے، میرے گھر خیر نہیں ہے، آپ نے کہا ڈرو مت، والد گرامی اپنے مولا کا پیغام دینے آیا، کیا پیغام ہے جلدی بتائیے نا، جس بچی نے دعا مانگی تھی اللہ نے قبول کر لی، بس اتنا، جی بس میں چلا، یہ کہہ کے واپس چلے، پیچھے سے مجوسی نے دامن پکڑ لیا، اے حسن نام بتا، ان کا جملہ، ان کا جملہ، ہمارا نہیں، جی ہم تو پوری رات اہل بیت پہ تقریر کر لیں گے، لیکن ہماری زبان کو وہ تاثیر نہ دی ہے کہ ہم امام تک بول سکیں، ہم جی امام تک، مؤذن صاحب کو امام بول دیں گے ہم، ہاں مہینے میں ایک بار آ کے عید کی نماز پڑھا دے گا، سال میں ہم اس کو امام، جو ہم نے بنایا ہے، ہم نے جی، یہ اس مسجد کی امام صاحب، یا جامع مسجد کی امام صاحب، یا دلی کے جامع مسجد کی امام صاحب، کوئی اسپیشلی اللہ نے بھیجا ہے کیا، علم کی بنیاد پر، تقوی کی بنیاد پر، چناؤ کی بنیاد پر، ہم نے امام بنایا تو کہتے کہتے مر گئے ہم، شہر امام، جامع مسجد کی امام، ہمارے امام صاحب، ہمارے قبلہ، ہمارے امام، ارے جسے قدرت نے امام بنایا، جسے قدرت نے امام بنایا، تم اسے امام نہیں کہہ سکتے، تم اسے امام نہیں کہہ سکتے۔ حضرت حسن زیادہ تیر مار لیا تو رضی اللہ تعالیٰ عنہ، زیادہ کپ کپاتی بھی جملوں میں، کپ کپاتی بھی جملوں میں، جی پتنگ شاہ ہے تو رضی اللہ، بھورے شاہ ہے تو رضی اللہ، لنگڑے شاہ ہے تو رضی اللہ، اندھے شاہ ہے تو رضی اللہ، لولے شاہ ہے تو رضی اللہ، جی ہسٹری شیٹر شاہ ہے تو رضی اللہ، اور روڈ میں کمائی کے لیے آ گئے رضی اللہ، جی اور جو نواسے رسول ہے، جو جنت کا پھول ہے، جو وارث رسول ہے، جو سرداران جنت ہے، اور ایسے سردار، ایسے سردار، ایسے سردار، جنت نے کہا تجھے کیا چاہیے تو جنت نے صرف کہا تھا مجھے پانچ چاہیے، سب سے پہلے، سب سے پہلے، سب سے پہلے، سب سے پہلے، اور وہ حدیث میں نے کہیں نہ کہیں یہاں سنائی ہے، مجھے پانچ ہی چاہیے، رب نے پانچ ہی دے دیا، اور دے کے کمرہ بند کر دیا، اور بند کر کے سجا دیا، اور سجانے کے بعد لاک کر دیا، اور کہہ دیا رہو یہاں، اب کبھی تمہیں کھولے گا تو آدم کھولے گا، کبھی تجھے کھولے گا تو آدم کھولے گا، آدم آئے رہے تب کھولا، وہ الگ بیٹر، دامن پکڑ لیا امام حسن، بس اب مجھے، مجوسی کہتا ہے پہلے ڈر رہا تھا، کانپ رہا تھا، دروازہ کھول نہیں رہا تھا، لیکن جیسے امام حسن علیہ السلام نے فرمایا کہ جس بچی نے دعا مانگی تھی وہ اللہ نے قبول کر لی، پلٹے امام حسن علیہ السلام آنے کے لیے، مجوسی نے دامن پکڑ لیا، جائیے مت، سب سے پہلے مجھے مسلمان بنائیے، سب سے پہلے مجھے مسلمان بنائیے، اب امام حسن علیہ السلام پریشان کے معاملہ کیا ہے، حالانکہ امام ہے لیکن وہ امام جو باب علم ہے، وہ امام جو باب حکمت ہے، وہ امام چہرہ عبادت، وہ امام دیکھنا عبادت، وہ امام بیٹھنا عبادت، ارے وہ امام، ایسا امام، ایسا امام، ایسا امام کہ جس کی امامت سے امامت چلی، جس کی امامت سے، جس کی ولایت سے،
یہ بھی ایک فخر ہے، یہ بھی ایک فخر ہے۔ آدم سے نبوت چلی ٹھہری نبی پر آ کر، آدم سے نبوت چلی ٹھہری نبی پر آ کر، باپ سے ولایت چلی ٹھہری بیٹے پہ آ کر۔ آخری بیٹا ٹھہری، اور آپ نے فرما دیا نبی نے جب تک میرا بیٹا رہے گا قیامت نہیں آئے گی، گھبرانا مت، قیامت نہیں آئے گی جب تک میرا بیٹا رہے گا۔ اب تب تک امام اثر، امام زمانہ، امام مہدی علیہ السلام رہیں گے، قیامت آ نہیں سکتی۔ لیکن بتا تو دو مجھے کہ مسلمان کیوں ہو رہے ہو؟ سننا چاہیں گے آپ؟ پہلے مسلمان کیجئے۔ آپ نے مسلمان کر دیا، کوئی نعرہ نہیں لگایا کہ مسلمان کا نہیں، حضرات اسلام لے دیا، مسلمان کر دیا، صاحب اسلام ہو گئے، اب مجوسی تو نہیں رہا، نام بدل دیا۔ سرکار اب بیٹھیے، میں بتاتا ہوں ماجرا کیا ہے۔ سرکار ابھی دو تین دن پہلے میرے گھر شادی تھی، مجوسی کہتا ہے جو ایمان لایا ہے، جو ایمان، بار بار کہہ رہا ہوں میں، ایمان لایا، میرے گھر شادی تھی، بڑے برادری کا کھانا تھا، میرے گھر کوئی مسلمان تو آ نہیں سکتا کیونکہ میں مجوسی تھا، بڑے دور دراز سے برادری کے لوگ آئے ہوئے تھے، کھانے بانے میں تو اچھے اچھے کھانے، رنگ رنگ کے کھانے تھے، کھانا کھایا جا رہا تھا۔ سرکار یہ جو دیوار ہے نا، یہ ایک بیوہ مسلمہ عورت کی دیوار ہے، اس کا شوہر شہید ہو گیا، گود میں بچی ہے جو 3.5 یا 4 سال کی بچی ہے، وہ دیوار کے سوراخ سے میرے گھر کے کھانے کو دیکھ رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ امی جان کیا ہماری دعوت نہیں ہو سکتی، امی جان کیا ہماری دعوت نہیں ہو سکتی۔ آج فاقے کا 3rd دن ہے، اے میری پیاری امی، آج فاقے کا 3rd دن ہے، دیکھیے تو کتنے رنگ کے کھانے بنے ہوئے ہیں، ہماری دعوت نہیں کر سکتے یہ؟ تو امی نے کہا بیٹے پہلی بات تو یہ ہے کہ دعوت ہوتی بھی تو ہمارے لیے جائز نہیں، ہمارے لیے جائز نہیں، ہم کھا نہیں سکتے۔ اور رہی بات فاقے کی، اے میری بچی، اللہ صابروں کے ساتھ ہے، کتنی اچھی بات ہوتی امی جان کہ ہمیں یہ کھلا دیتا۔ بچی تھی نا، مچل گئی، رونے لگی۔ اب جو کھانے میں راؤنڈ لگاتا ہوا مجوسی آیا ہے تو وہ کپ کپاتی بھی روتی بھی آواز بچی کی مجوسی نے سن لی، رہا نہیں گیا اور فوراً بازار گیا، مسلم باورچی ڈھونڈا، مسلم باورچی مل گیا، باورچی سے کہا تصدیق کے لیے اپنی عورت، پڑوس کی عورت، مسلمان عورت اور 5-6 مسلم لوگوں کو لو، 5-6 لوگوں کو لیا، ان کے ہاتھوں سے برتن خریدوائے جس میں کھانا بننا تھا، انہی کے ہاتھوں سے سامان لیا جو کھانا بننا تھا، فاسٹ کام کرو، جلدی کام کرو اور کھانا دو، اور ان تماموں کے ساتھ میں بھی جاؤں گا کھانا لے کر پڑوسن کے۔ توجہ ہے، اسلام۔ تیار ہو گیا کھانا، سارے پڑوسیوں کے ساتھ مسلم باورچی اور مستورات اور خواتین اور لوگوں کے ساتھ وہ مجوسی بھی گیا۔ محترمہ معاف کیجئے گا، کھانا آپ کا ہے، برتن آپ کا ہے، باورچی آپ کے ہیں، شہادت کے لیے یہ لوگ ہیں، قبول کرے۔ قبول کر لیا، اور مجھ سے غلطی ہو گئی، میں نے آپ کو یاد نہیں رکھا، تھا یاد لیکن آپ کھاتی نہیں، ہم نے دعوت نہیں کیا اور اتنا بڑا اہتمام نہیں کر سکتے، لیکن بچی کا رونا مچلنا چیخنا چلانا دیکھا نہیں گیا، اس لیے میں نے اہتمام کیا، قبول کیجئے۔ قبول کر لیا، بچی کھا رہی ہے، اور جب شکم سیر ہو گیا، بچی کو خوشی ملی تو بچی کیا عرض کرتی ہے، امی جان میں مچلوں گی دامن رسول پکڑ کر، میں مچلوں گی حشر میں دامن رسول پکڑ کر، اور کہوں گی کہ 3 دن سے فاقے سے تھے ہم، پیٹ بھرا ہے تو اس مجوسی نے بھرا ہے، اتنا کہنا تھا۔ بچی کی آواز رسول نے سنی، رسول نے کہا علی کہاں ہے تو؟ توجہ دے، وہ کل کی بات یاد رکھے، جھنڈا اس کے ہاتھ میں دوں گا، جھنڈا ایسے ہی اندر اندر، قبر کے اندر اندر، مرکزوں کے اندر اندر، علی کہاں ہے؟
علی کو سرکار نے بتایا، سرکار نے حسن کو بتایا، اب جنت ملے گی ایمان کے بعد نا، مجوسی مجوسیت میں مر جاتا تو جنت ملتی، اب ایمان لایا تو کہا کہ تیرے بچی کی آواز جو تو نے سنی تھی وہ اللہ نے قبول کر لی، من منو مولا فہذا علی مولا، بے عمل ہیں سمت عمل جائیں گے انشاءاللہ، بے عمل ہیں سمت عمل جائیں گے انشاءاللہ، لیکن انشاءاللہ سے پہلے ایک جملہ سن لو، دو کتی ہے دو، ایک کشتی نجات والی ہے اور ایک کشتی ہلاکت والی ہے، دونوں میں جو کشتی اچھی لگے اس پہ بیٹھ جانا، چاہے تمہارا منشا ہلاکت والی میں بیٹھنا ہو یا نجات والی میں، آقا بتا دو نا نجات والی کون سی ہے، جیسے لوح کی کشتی تھی ایسے میرے اہل بیت کی کشتی ہے، دوسرا ہیلے نجات پہ لے جائے گی، بے عمل ہے سمت عمل جائیں گے انشاءاللہ، عظمتیں کوئی ہوئی پائیں گے انشاءاللہ، اے وقت اٹھار دامن میں پکڑ لینے دے، سارے عالم میں ہم ہی چھائیں گے انشاءاللہ، وما علینا الا البلاغ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہلو ہلو ہلو، اچھی ریکارڈنگ کے لیے کسی بھی طرح کے ایڈورٹائزمنٹ کے لیے یاد رکھیے گا، اشرفی میوزک سینٹر جس کے پروپرائٹر ہیں احتشام حسین اشرفی صاحب، ہمارا پتہ ہے، ہمارا ایڈریس ہے، محلہ حسین خاں سرائے منڈی کشن داس سرائے سنبھل، یاد رکھیے گا، اچھی ساؤنڈ کے لیے ایڈورٹائزمنٹ کے لیے ایک ہی نام، اشرفی میوزیکل سینٹر، ہمارا موبائل نمبر ہے 9927149422، اور اس کے پروپرائٹر ہیں احتشام حسین اشرفی صاحب، اور ہمارا ایڈریس ہے محلہ حسین خسرائے منڈی کشن داس سرائے سنبھل.